بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى ولقد يسرنا القران للذكر فهل من مدكر صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں جی ٹی آر میڈیا ہاؤس کے پلیٹ فارم سے درس قرآن کا خصوصی پروگرام یا ایوہ الناس ناظرین محترم آج کا دن یعنی کہ بدھ کا دن انشاءاللہ العزیز ہمارے ہاں اب موجود ہوا کریں گے ہمارے معزز مہمان آج مسجد موجود ہیں جناب مفتی رشید احمد خورشید صاحب دامت برکاتہ ہم جامعۃ الرشید کراچی کے سینئر استاذ ہیں اور ساتھ ہی ساتھ جامعۃ الرشید کے اور بہت سارے جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان میں آپ کی گراں قدر خدمات ہیں اور معروف مذہبی اسکالر بھی ہیں آپ ان کو مختلف پلیٹ فارم سے سنتے بھی رہتے ہیں تو ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں پہلے تو پروگرام میں تشریف آوری پر اور میں آپ کو تھوڑا سا اس پروگرام کا یعنی بدھ والے دن کا جو ہمارا یہ سیگمنٹ ہوگا انشاءاللہ العزیز تو اس کا تھوڑا سا آپ کو میں تعارف یہ کرواؤں کہ اس سیگمنٹ میں انشاءاللہ ہم مفتی صاحب سے قرآن مجید کی آخری 10 صورتیں جو ہے ان کا ترجمہ ان کی تفسیر ان کی تفصیل وہ سیکھیں گے سمجھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ اور ہر بدھ کو مصحف ہمارے ساتھ جڑا کریں گے انہی 10 صورتوں کے حوالے سے جب تک یہ 10 صورتیں مکمل نہیں ہو جاتی ہم اگلا کوئی ٹاپک اپنا نہیں چنیں گے اور حضرت مصحف صاحب کو یہ 10 صورتیں ہم نے ان سے درخواست کی ان 10 صورتوں کو سمجھنے کی وہ اس لیے بھی ضروری ہے کیونکہ ہمارے ہاں ہر بندہ چونکہ حافظ قرآن نہیں ہے ہر بندے کی اس طرح سے دسترس نہیں ہے پورے قرآن مجید پر تو نماز جو سب سے بنیادی اور اہم رکن ہے دین کا تو اس میں ہم انہی 10 صورتوں کو بار بار دہرا رہے ہوتے ہیں اور اگر ہمیں ان 10 صورتوں کو سمجھنے میں ہم کامیاب ہو جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیتے ہیں کہ ہم ان کو سمجھ لیتے ہیں ان کو سیکھ لیتے ہیں تو ہمیں خدا کے حضور نماز پڑھنے کا بھی پھر لطف جو آتا ہے اس میں مزید اضافہ ہوگا انشاءاللہ العزیز کیونکہ جب ہم اللہ تعالیٰ سے گفتگو کر رہے ہوتے ہیں تو اگر ہم سمجھ کر وہ گفتگو کر رہے ہیں تو اس کا لطف ہی کچھ الگ ہوگا انشاءاللہ تو ہم آغاز کریں گے سورہ فیل سے اور سورہ ناس تک انشاءاللہ یہ سلسلہ چلے گا اور ضروری نہیں ہے کہ ایک ایپیسوڈ میں ایک سورت مکمل ہو بس اوقات یہ بھی ہوگا کہ کئی ایپیسوڈ ایک سورت میں جائیں گے کیونکہ قرآن کا تو اعجاز یہ ہے کہ اس کے ایک لفظ میں اتنی تفصیل ہے کہ جس کو اگر جو ہے وہ سمندر کی سیاہی بھی اس کے لیے آ جائے تو وہ کم ہے لیکن ہم انسانی بساط کے مطابق اس کو مصاب سے گزارش کریں گے کہ وہ ہمیں سمجھائیں اور ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے اللہ رب العزت قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ اور حقیقت یہ ہے کہ ہم نے قرآن مجید کو نصیحت حاصل کرنے والوں کے لیے آسان کر دیا ہے حضرت مفتی شیخ الاسلام مفتی محمد تقی عثمانی صاحب اگلا ترجمہ جو فہل میں مدکر کا ہے وہ یہ کرتے ہیں کہ کیا اب کوئی ہے جو نصیحت حاصل کرے تو ہمیں اپنے عمل سے یہ ثابت کرنا ہے اللہ تعالیٰ کو یہ جواب دینا ہے کہ یا اللہ ہم ہیں ہمارے اندر وہ طلب ہے کہ ہم نصیحت حاصل کرنا چاہتے ہیں آپ ہمارا سینہ کھول دیجئے اس پروگرام سے ہمیں جڑے رہنا ہے انشاءاللہ تو مصحف صاحب کی خدمت میں جاؤں گا اور سورہ فیل بلکہ ان کی خدمت میں جانے سے پہلے میں اس سورت کا مختصر تعارف یعنی نام اور یہ سورت مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی ایک رکوع 5 آیات ہیں اس سورت کی اور اس کا لفظی سلیس ترجمہ آپ کی خدمت میں رکھوں گا ترجمہ ہم کر رہے ہیں آسان ترجمہ قرآن شیخ الاسلام مفتی محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہ اس سے اور اس کے بعد مفتی صاحب اور ہم سب انشاءاللہ ان سے سیکھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو سب پر مہربان ہے بہت مہربان ہے الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہارے پروردگار نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیسا معاملہ کیا الم یجعل کیدہم فی تضلیل کیا اس نے ان لوگوں کی ساری چالیں بیکار نہیں کر دی تھیں وارسل علیہم طیرن ابابیل اور ان پر غول کے غول پرندے چھوڑ دیے تھے ترمیہم بحجارت من سجیل جو ان پر پکی مٹی کے پتھر پھینک رہے تھے فجعلہم کعصف مأکول چنانچہ انہیں ایسا کر ڈالا جیسے کھایا ہوا بھوسا ہو یہ اس کا لفظی ترجمہ ہے سورہ فیل کا حضرت مفتی رشید احمد خورشید صاحب کی خدمت میں جاؤں گا وہ سب سے پہلے تو جس طرح میں نے تھوڑا سا عرض کرنے کی کوشش کی ان صورتوں کی اہمیت جو ہماری زندگی میں ہے یہ آخری 10 صورتیں تو آپ سے بھی میں یہ درخواست کروں گا کہ سب سے پہلے ان 10 صورتوں کی اہمیت آپ ہمیں بتائیں گے کیونکہ ہم نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے کہ اگر آپ کو فضائل اور اہمیت کا استحضار ہو تو عمل آسان ہو جاتا ہے انسان کے لیے کرنا
اور اس میں شوق اور رغبت مزید بڑھ جاتی ہے. تو سب سے پہلے تو ان 10 سورتوں کی اہمیت ہم آپ سے جاننا چاہیں گے اور پھر انشاءاللہ آگے چلیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم, اما بعد, ان سورتوں کی اہمیت دو تین وجوہات کی بنا پر بہت زیادہ ہے. عوام الناس کے لیے خصوصاً اس کی اہمیت اور بڑھ جاتی ہے. پہلی وجہ جیسے آپ نے ذکر فرمائی کہ یہ آخری 10 سورتیں ایسی ہیں کہ ایک تو مختصر بھی ہیں, پانچ آیات ہیں, 6 آیات ہیں, ان کا یاد کرنا انسان کے لیے آسان ہے. اور قرآن کریم کے کچھ مخصوص حصے کا یاد ہونا یہ ایک مسلمان کی دینی ضرورت ہے. دینی ضرورت اس لیے ہے کہ اس نے نماز پڑھنی ہے, اور نماز میں ظاہر ہے اس نے قرآن پڑھنا ہے, سورہ فاتحہ بھی پڑھنی ہے, اور سورہ فاتحہ کے ساتھ اس نے کچھ اور سورتیں بھی پڑھنی ہیں. اور بہت سے لوگ حافظ نہیں ہوتے, قرآن بہت اچھے طریقے سے نہیں پڑھا ہوا ہوتا انہوں نے, تو ان کو مشکل ہوتی ہے کہ وہ کہیں بیچ سے پڑھیں, درمیان سے پڑھیں. تو عموماً ایسا ہوتا ہے کہ آخری 10 سورتیں یاد کر لی جاتی ہیں. بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں, کسی کو آخری 5 سورتیں یاد ہوتی ہیں, کسی کو 4 یاد ہوتی ہیں, اور بہت سارے تو ہم نے ایسے بھی دیکھے ہیں جنہوں نے صرف ایک سورت یاد کی ہوتی ہے اور اسی کو پڑھ رہے ہوتے ہیں ساری زندگی. تو ان 10 سورتوں کے انتخاب کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ ہم کم از کم درجے میں یہ کوشش کریں کہ اگر یہ 10 سورتیں ہمارے سامعین اور ناظرین میں سے کسی نے یاد نہیں کی, تو وہ آج سے اس بات کا عزم اور ارادہ کریں کہ میں اس 10 سورتوں کو حفظ کروں گا. حفظ کرو, بالکل. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ قرآن کریم کو نمازوں میں بدل بدل کر مختلف سورتیں پڑھیں گے, اور نماز میں خشوع اور خضوع حاصل کرنے کے جو طریقے علماء نے ذکر کیے ہیں ان میں سے ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ نماز میں بدل بدل کر قرآنی آیات پڑھیں. اس سے آپ کی توجہ مرکوز رہے گی, آپ اچھے طریقے سے نماز پڑھ سکیں گے. تو اگر ایک ہی سورت کسی نے یاد کی ہے اور وہ اس سے ایک سٹیپ آگے لے کر یہ 10 سورتیں یاد کر لیتا ہے, تو کہیں وہ سورہ فیل پڑھ رہا ہوگا, کہیں سورہ قریش پڑھ رہا ہوگا, کہیں سورہ معاون پڑھ رہا ہوگا, تو اس سے اس کو نماز میں توجہ نصیب ہوگی. اور ساتھ ہی ساتھ اگر وہ اس کو یاد کر لیتا ہے, اس کو تجوید کے ساتھ پڑھنا سیکھ لیتا ہے, اور تیسرے نمبر پر اس کا مفہوم اور معنی بھی سمجھ لیتا ہے, بالکل, تو اس سے اس کو خشوع کا ایک نیا اور اضافی طریقہ حاصل ہو جائے گا کہ ایک تو وہ بدل بدل کے پڑھ رہا ہے, دوسرا اس نے اس کو اچھے طریقے سے پڑھنا سیکھ لیا ہے, تیسرے نمبر پر اس نے اس کا ترجمہ اور تفسیر سیکھ لی ہے. تو اس کو پتہ چل رہا ہوگا کہ یہ جو اللہ تعالیٰ کا کلام میں پڑھ رہا ہوں, اللہ تعالیٰ ظاہر قرآن قیامت تک کے لیے, ہر انسان ہر مسلمان کے لیے ہے, اور بنیادی مقصد اس کا یہی ہے کہ اس کو سمجھا جائے, اس کو پڑھا جائے, اس پہ عمل کیا جائے. تو انسان جب اس تصور کے ساتھ پڑھے گا کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے مخاطب ہیں, اور مجھ سے اللہ تعالیٰ ہم کلام ہیں, اور مجھے کوئی آرڈر دیا جا رہا ہے, کوئی پیغام دیا جا رہا ہے, کوئی میسج دیا جا رہا ہے, اس کی توجہ مزید بڑھے گی, اور اس کی زندگی میں بھی نورانیت پیدا ہوگی, اس کی نمازوں میں بھی اثر پیدا ہوگا, اور اس کو اس کے اثرات اپنی زندگی کے ہر کام میں محسوس ہوں گے. تو ایک بنیادی وجہ اس کو اختیار کرنے کی یہ تھی کہ ہم اس کو پڑھنا بھی سیکھ لیں, تجوید کے ساتھ پڑھنا سیکھ لیں, پھر اس کا ترجمہ اور تفسیر بھی سیکھ لیں. تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ اس کی یہ تفسیر, اس کا یہ ترجمہ, یہ ہمیں انشاءاللہ بہت سارے مواقع پر کام دے گا. ایک تو اس کی اہمیت اس پہلو کے اعتبار سے ہے, دوسری اس کی اہمیت اس کے مضامین کی جامعیت کے اعتبار سے بھی ہے, کہ یہ بہت ہی جامع صورتیں ہیں اور آپس میں بہت ہی مربوط ہیں. قرآن کریم کی ساری صورتیں آپس میں مربوط ہیں. علماء نے اس پر باقاعدہ کتابیں تصنیف فرمائی ہیں جس میں ایک صورت کا پچھلی صورت کے ساتھ ربط ذکر کیا جاتا ہے, کہ اس صورت کا پچھلی صورت کے ساتھ ربط کیا ہے. اور اس کی وجہ یہ کہ صورتوں کی یہ جو ترتیب ہے یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بتائی ہوئی ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کو فرمایا کرتے تھے کہ اس صورت کو اس صورت کے بعد رکھیں, اس صورت کو اس صورت کے بعد رکھیں, اور ظاہر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ عمل کسی حکمت کی بنیاد پر, اللہ کے حکم کی بنیاد پر, وحی کی بنیاد پر ہی کیا ہوگا. تو علماء نے کوشش کر کے اس کی بہت ساری حکمتیں بیان کی ہیں کہ کیا اس کا باہمی ربط ہے. تو یہ جو 10 صورتیں مضامین کی جامعیت کے لحاظ سے, کہ اگر عقائد کو دیکھ لیا جائے, عقیدہ توحید کو مثلا دیکھ لیا جائے, تو قل یا ایھا الکافرون میں اللہ تعالیٰ نے عقیدہ توحید کو بہت اچھے طریقے سے واضح کر دیا ہے. عقیدہ آخرت کو دیکھیں تو ارائیت الذی یکذب بالدین کے اندر اللہ تعالیٰ نے عقیدہ آخرت کو پوری تفصیل سے بیان کر دیا ہے.
عقیدہ رسالت کو دیکھیں تو انا اعطیناک الکوثر، اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان اور آپ کی رسالت کو بیان کر کے اس عقیدے کو بیان کر دیا ہے، یہ سارے عقائد اس کے اندر آ جاتے ہیں۔ اسی طرح سورۃ المعون کے اندر ضمناً تقدیر کا عقیدہ بھی آ جاتا ہے کہ انسان اپنے لوگوں سے روک کر رکھتا ہے، کسی کو دیتا نہیں، اس وجہ سے نہیں دیتا کہ شاید میں غریب ہو جاؤں گا، میرے پاس کچھ رہے گا نہیں، تو عقیدہ تقدیر بھی اس کے اندر آ جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بہت اہم معاشرتی مسائل اور پیغام اور دروس بھی دیے گئے ہیں کہ آپ کو یتیموں کے ساتھ کیسا سلوک کرنا ہے، غریبوں کے ساتھ کیسا کرنا ہے، آپ سے کوئی مانگنے کے لیے آیا تو اس کے ساتھ کیا سلوک کرنا ہے، ساتھ ہی ساتھ دین کا کام کرنے والوں کو کیسے کام کرنا چاہیے، جو رکاوٹیں آئیں گی اس کا مقابلہ کیسے کرنا ہے، یعنی ہر لحاظ سے اس کے اندر ایک جامعیت ہے۔ تو انسان اس سے آغاز کر سکتا ہے قرآن کریم کو سمجھنے کا، ایک قدم لے لے پھر آگے بڑھتا رہے آگے بڑھتا رہے۔ اور ماشاءاللہ پورا ہفتہ درس قرآن کا سلسلہ جاری ہے، تو ہمارے ناظرین اس کو سنیں، پھر اسی طرح قرآن کریم کی دوسری آیات دوسری صورتوں کو سنیں۔ تو ایک دفعہ آپ کسی کام کی منزل پر پہنچنے کے لیے آپ کو سٹیپ لینا پڑتا ہے، آپ کو آغاز کرنا پڑتا ہے۔ انسان آغاز کرے، حدیث شریف میں آتا ہے، حدیث قدسی ہے کہ انسان جب چل کر آتا ہے اللہ تعالیٰ دوڑ کر جاتے ہیں، ہم پہلا قدم اٹھائیں گے اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ضرور ہماری طرف دوڑ کر آئیں گے اور اللہ تعالیٰ ہماری رہنمائی بھی فرمائیں گے۔ تو یہ اس کی دوسری بنیادی وجہ ہے کہ ان 10 صورتوں کو ہم سمجھیں گے تو اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید ہے کہ ہمیں ان سارے جو موضوعات ہیں، اہم موضوعات، اس پر اللہ تعالیٰ ہمیں کچھ نہ کچھ دسترس عطا فرما دیں گے، اس کی کچھ نہ کچھ سمجھ عطا فرما دیں گے۔ تو اسی نیت سے ہمیں اس کو سننا چاہیے، پڑھنا چاہیے اور سمجھنا چاہیے، تو امید ہے انشاءاللہ اس کا بہت فائدہ ہوگا۔ جی بہت بہت شکریہ جی، جزاکم اللہ صاحب۔ اور ہم اس سورہ مبارکہ کی تفسیر اس پہ بعد میں انشاءاللہ آئیں گے، لیکن بہت ضروری ہے کہ ہم کچھ بنیادی باتیں آپ سے سمجھیں، سیکھیں، جو سوالات ہیں پہلے ان کو آپ سے جان کر تسلی حاصل کر لیں، اور ان صورتوں کو لے کر جب بھی ذہن میں جو سوالات آتے ہیں جنرلی اس صورت کے مضمون کے حساب سے۔ سب سے پہلے تو جزیرۃ العرب کا جغرافیائی تعارف ہم آپ سے جانیں گے، کیونکہ جغرافیہ کے فن میں آپ کی ایک ماشاءاللہ سے مہارت ہے اور آپ اس کو پڑھاتے بھی رہتے ہیں، مختلف کورسز بھی کرواتے ہیں، تو یہ بڑا ضروری ہے ہمارے لیے کہ جہاں ہمارا قبلہ ہے، جہاں ہمارا کعبہ ہے، جس کی طرف منہ کر کے ہم دن میں 5 بار نماز پڑھتے ہیں، تو اس کا جغرافیائی پس منظر، اس کا جغرافیائی جو محل وقوع ہے، اس کی کیا اہمیت ہے اور اس کا تعارف کیا ہے، وہ ذرا آپ ہمیں بتائیں گے، اور بیت اللہ اور مکہ مکرمہ کی جو مرکزیت ہے مسلمان کے لیے، اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا مصعب پلیز۔ جی بالکل، اس صورت کو سمجھنے کے لیے ان چیزوں کا سمجھنا ضروری بھی ہے، اور وہ ضروری اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں اصحاب الفیل کا تذکرہ کیا ہے کہ ہاتھی والوں نے حملہ کیا، وہ کہاں سے آئے تھے، کہاں حملہ کرنا چاہتے تھے، کون لوگ تھے، تو ظاہر ہے تاریخ اور جغرافیہ اس کو تفسیر کے ساتھ جب جوڑا جاتا ہے تو مزید اس کا فہم بہت آسان ہو جاتا ہے اور انسان کو یاد بھی رہتا ہے پھر۔ تو سب سے پہلے تو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے نزول کے لیے جس جگہ کا انتخاب فرمایا ہے، اس کو ہر لحاظ سے اللہ تعالیٰ نے سینٹر اور مرکز بنایا ہے۔ روحانی اعتبار سے تو وہ مرکز ہے ہی مسلمانوں کا، اور ان آسمانی وحی کا اور تعلیمات خداوندی کا تو مرکز ہے ہی وہ، جغرافیائی لحاظ سے بھی اس کو مرکزیت اس لیے حاصل ہے کہ قرآن کریم کے نزول کے وقت جتنے بر اعظم موجود تھے، اس میں ایشیا، افریقہ اور یورپ، یہ وہ 3 بر اعظم تھے جس سے انسان واقف تھے، ان کو پتہ تھا کہ یہاں انسان بستے ہیں، یہاں انسان رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو مزید بر اعظم ہیں، امریکہ ہے، آسٹریلیا ہے، جو بھی مزید ہیں، جنوبی امریکہ ہے، شمالی امریکہ ہے، یہ سارے تو بہت بعد میں دریافت ہوئے ہیں۔ جی تو اس وقت آپ اگر نقشہ اٹھا کر دیکھیں کہ ایشیا ہے، اس کے ایک طرف افریقہ ہے، اس کے شمال کی طرف یورپ ہے، تو آپ اگر اس کا حساب لگا کر دیکھیں تو مکہ مکرمہ اور بیت اللہ ان 3 بر اعظموں کے بالکل وسط میں واقع ہیں، بالکل سینٹر میں واقع ہے۔ اس سے اللہ تعالیٰ نے گویا یہ پیغام دیا کہ ہم نے اس وحی کو ایسی جگہ پہ نازل کیا ہے کہ دنیا کے کسی بھی کونے میں موجود شخص کے لیے ایک مرکز کی حیثیت رکھتا ہے، اس کے لیے اس سے استفادہ کرنا، فائدہ اٹھانا بہت آسان ہے۔ تو ایک تو اس کی مرکزیت جغرافیائی لحاظ سے یہ ہے، پھر اس زمانے میں جو بیت اللہ کی اہمیت تھی وہ دینی اعتبار سے بھی تھی کہ بیت اللہ اللہ کا گھر ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا، اس زمانے سے وہاں لوگ عبادت کرتے آ رہے ہیں، حضرت آدم علیہ السلام نے تعمیر کیا، تو یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے، اس اعتبار سے اس کو مرکزیت حاصل تھی۔
تیسرے نمبر پر معاشی لحاظ سے اور سیاسی لحاظ سے ان کو اہمیت حاصل تھی. اہمیت حاصل ہونے کی وجہ یہ تھی کہ ظاہر بیت اللہ کے جو خادم تھے ان کا ایک مقام تھا, ان کی ایک حیثیت تھی, لوگ ان کو ایک بڑے لوگوں کی نظر سے دیکھتے تھے کہ بیت اللہ کے خادم ہیں. اور چاہے کوئی کتنا ہی فاسق فاجر ہوتا تھا, کسی بھی مذہب کے پیروکار ہوتا تھا, ڈاکو لٹیرے ہوتے تھے, وہ ان کا احترام کرتے تھے بیت اللہ کے خادم ہونے کی وجہ سے. پھر یہ آج بھی آج بھی وہ احترام اسی طرح ہے, اچھی جائے کہ بہت ساری چیزیں وہاں اس طرح سے غلط بھی ہو رہی ہیں, لیکن چونکہ وہ بیت اللہ کے خادمین ہیں, اپنے نام کے ساتھ خادم الحرمین شریفین وہ لکھوا دیتے ہیں, تو اس کی وجہ سے بالکل ایسا ہی جو ہے وہ عزت ہر مسلمان کے دل میں آج بھی اسی طرح. بالکل ایسا ہی, اور یہ شروع سے ہمارے علماء کرام کا ہمیشہ سے یہ وتیرہ اور ان کا یہ مزاج رہا ہے کہ جتنے بھی اختلافات ان کو رہے ہوں کبھی اس کو اس طریقے سے اس کا اظہار نہیں کیا جس سے کبھی اس کی وجہ سے کسی بھی طرح کسی بھی درجے میں کوئی آنچ اس پر آئے یا بیت اللہ کی عظمت پر کوئی آنچ یا کوئی حرف آئے. اور یہی وجہ ہے کہ شروع سے اللہ تعالیٰ نے یہ سنت جاری فرمائی ہے. صحیح. تو اور سیاسی اور معاشی سیاسی لحاظ سے تو اس وجہ سے ان کو اہمیت حاصل تھی کہ یہ بیت اللہ کے خادم تھے, تو ان کا ایک سٹیٹس تھا, ان کا ایک مقام تھا کہ یہ بیت اللہ کے خادم ہیں. ہمارے یہاں مزاروں کے مجاوروں کی اتنی ویلیو ہوتی ہے جو وہاں بیٹھ رہے ہوتے ہیں, حالانکہ ممکن ہے وہ نماز نہ پڑھتے ہوں, عجیب عجیب نشے کر رہے ہوتے ہیں, لیکن لوگ آ کے ان کا ہاتھ چوم رہے ہوتے ہیں, ان سے دعائیں کروا رہے ہوتے ہیں. تو جو حقیقت میں بیت اللہ کا خادم ہو, جو اللہ کا گھر ہے, جس کو ان اول بیت موضع للناس, اللہ نے اس کو بنایا ہے سب سے پہلے انسانیت کے لیے, تو سیاسی اعتبار سے بھی ان کا مقام تھا. معاشی اعتبار سے ان کی تجارت قرآن کریم نے سورہ قریش میں ذکر کی ہے, رحلت الشتاء والصیف, یہ شام بھی جاتے تھے, یمن بھی جاتے تھے, وہاں کی چیزیں بھی لاتے تھے, یہاں کی چیزیں بھی لاتے تھے, وہاں بڑے بڑے بازار لگتے تھے, یہ ساری مرکزیت اس کو حاصل تھی. پھر دوسرے نمبر پر جو سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہاں جو حملہ کیا گیا وہ یمن کی طرف سے ابراہ کے لشکر نے حملہ کیا. صحیح. تو اگر ہم جزیرۃ العرب کو نقشے میں دیکھیں تو مکہ مکرمہ شمال کی طرف ہے, اوپر کی جانب ہے. صحیح. اور یمن اس کے جزیرۃ العرب کے بالکل جنوب میں ہے, بالکل نیچے کی جانب میں ہے. تو ایک اصطلاح یہ سمجھنی چاہیے, جغرافیہ کی اصطلاح سمجھ لینی چاہیے تاکہ آسان ہو میپ سمجھنے میں. بالکل. جب بھی آپ نقشے کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو آپ کے دائیں طرف جو جگہ ہوتی ہے اس کو مشرق کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. یہ اصول ہے کسی بھی نقشے کو سمجھنے کا. صحیح. آپ کے دائیں طرف مشرق ہوتا ہے, بائیں طرف مغرب ہوتا ہے, اوپر کی جانب شمال اور نیچے کی جانب جنوب کہلاتا ہے. تو یہ چیز ذہن میں ہوگی تو بات آسانی سے سمجھ میں آئے گی کہ جب مشرق مغرب کہا جاتا ہے تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے. تو مکہ مکرمہ سے یمن جنوب میں واقع ہے. صحیح. یہ یہاں پر رہتے تھے, اور یمن چونکہ بالکل سمندر سے ملا ہوا ہے, یہ جزیرۃ العرب کو جزیرہ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ تین طرف سے پانی میں گھرا ہوا ہے. صحیح. اور اس کے مغرب میں افریقہ ہے, بر اعظم افریقہ ہے. افریقہ. اور وہاں پر آج جو ممالک ہیں, ایریٹیریا ہے, ایتھوپیا ہے, اور اس کی جنوب کی جانب کینیا ہے, اس کی بائیں جانب سوڈان ہے جو اب شمالی اور جنوبی سوڈان میں تقسیم ہو گیا. صحیح. یہ جو ممالک تھے ان کو حبشہ کہا جاتا تھا. حبشہ. اور جیسے ہم حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں پڑھتے ہیں کہ ان کا رنگ سیاہ تھا, آج بھی ہم افریقہ کے لوگوں کو دیکھیں تو ان کا تعلق بھی اسی علاقے سے تھا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. تو یہ حبشہ تھا, اور یمن کے اندر حکومت اس وقت جب یہ حملہ کیا گیا حبشہ کے بادشاہ کی تھی. ٹھیک ہے. جیسے ہمارے ہاں انگلینڈ ایک زمانے میں حکومت کرتا رہا ہے کہ انگلینڈ کے ظاہر جو بھی وزیر اعظم وہاں ہوتے تھے لیکن حکومت ان کی بہت سارے ممالک میں تھی, تو حبشہ کا بادشاہ وہاں تھا, لیکن اس کے گورنر اور اس کے والی وہ مختلف ولایتوں میں موجود ہوتے تھے, تو یمن بھی ان کی زیر سلطنت آتا تھا. تو انہی کے گورنر یہاں موجود تھے اور ان کی جانب سے یہ حملہ کیا گیا. تو اب خلاصہ کلام یہ ہوا کہ اس صورت میں ہمیں تین مقامات سمجھنے چاہیے, ایک مکہ مکرمہ, دوسرا اس کے جنوب میں یمن, اور تیسرے نمبر پر اس کے مغرب میں افریقہ, بر اعظم افریقہ ہے, جہاں ایتھوپیا, ایریٹیریا یہ ممالک ہیں جن کی حکومت میں یہ یمن چل رہا تھا, اور پھر یمن سے مکہ مکرمہ پر یہ حملہ کیا گیا ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ مصعب, جزاکم اللہ. اور یہ یہاں ایک چیز اور میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ آج جو صلیبی جنگیں یعنی بہت عرصہ پہلے اور اب تک ان کے اثرات ہم مسلمان دیکھ رہے ہیں, کیا ان کا تعلق اس واقعے سے کہیں نہ کہیں ہے مصعب؟ یہ جو حملہ ہوا مکہ مکرمہ پہ یمن کی سائڈ سے, کیا یہ ابھی تک وہی چیزیں وہ لنکڈ ہیں آپس میں جو ابھی بھی مسلمانوں پر بسا اوقات وہ صلیبی حملوں کی باتیں اور وہ ہماری تاریخ بھی ہے اس حوالے سے پوری, تو اس صورت سے اس کا کوئی تعلق ہے یا نہیں؟
इसमें एक बात तो ये समझनी चाहिए कि देखें, इस्लाम हक और बातिल का मारका तो रोज़ अव्वल से चला आ रहा है। अल्लाह ताला ने जहाँ अम्बिया भेजे हैं, वहीं अम्बिया के जो दुश्मन है वो भी अल्लाह ताला ने पैदा किए हैं। वकदालिक जअलना लिकुल्ली नबीय्यिन अदुव्वा, अल्लाह फरमाते हैं हमने हर नबी के लिए दुश्मन भी पैदा किया है। ये हमेशा से चला आ रहा है कि हक के सामने बातिल हमेशा खड़ा होता है, बिलाखिर फतह हक की होती है, वलआकिबतु लिलमुत्तकीन। तो उस ज़माने में जो हक मजहब था या बैतुल्ला की जो मरकजियत थी, वो मरकजियत तो उसको हासिल थी, लेकिन उस मरकजियत की वजह से और बहुत सारे मजाहिब के मानने वाले, उनकी आप एक तरह से उसको अगर थोड़ी आम लैंग्वेज में कहें तो उनकी दुकानदारी मुतासिर हो रही थी। अगर उसको थोड़ा बाजारी लफ्ज़ में कहें, उनकी चीज़ें मुतासिर हो रही थी कि सारे लोग खींचे चले जाते हैं, बैतुल्ला की तरफ जा रहे हैं। अब जाहिर है जहाँ जितने लोग ज्यादा आते हैं, तो आज दुनिया जानती है कि टूरिज्म ही मुस्तकिल एक कमाई का जरिया है, कि आप वहाँ जा रहे हैं, वहाँ आपकी सकाफत जा रही है, वहाँ आपका माल जा रहा है, वहाँ आपका सरमाया जा रहा है, तो मजीद पुख्ता से पुख्ता होता चला जाता है। तो हमेशा से ये ख्वाहिश रही है कि भाई बैतुल्ला के इर्द गिर्द जो लोग भी रहे हैं, उनको किसी तरह अपने मजहब से दूर किया जाए, या बैतुल्ला से दूर किया जाए, या अल्लाह ताला से उनको किसी भी तरह अपने मजहब से उनको बदजन कर दिया जाए, बेजार कर दिया जाए। ये उसी की एक कोशिश थी। सही। अगर देखा जाए तो ये जो हमला किया गया, उसका मकसद क्या था कि उसने कलीसा बनाया और कलीसा बनाने के बाद कहा कि लोग यहाँ आएंगे और इसकी जो शोश है ये बहुत ज़्यादा है, इसकी खूबसूरती बहुत ज़्यादा है, और बैतुल्ला तो सादा से एक कमरे का नाम है, सादा सी एक इमारत है, तो दुनिया की रंगीनियों में वो मस्त होकर इस तरफ आ जाएंगे और हम हमला करके उन पर फतह हासिल कर लेंगे। लेकिन जो अंजाम हुआ वो सारी दुनिया ने देखा। तो मुसलमानों के साथ यही होता रहा है, मुसलमान जितनी सलीबी जंगें हैं उनमें यही कोशिश की गई है कि मुसलमानों को किसी तरह दबा दिया जाए, उन पर हमला किया जाए, और फिर उसके अंदर आज फिफ्थ जनरेशन वार चल रही है, तो दुनिया की रंगीनियों से मुतासिर करने की कोशिश की जा रही है, और हमारे बहुत सारे नौजवान उन रंगीनियों का शिकार भी हो जाते हैं कि अपने मजहब से दुनिया की कुछ लज्जतों या ऐश की वजह से अपने दीन से दूर हो जाते हैं। तो इस सूरत को ये चीज़ भी हमने सामने रखनी है, इस चीज़ को सामने रखते हुए पढ़ना है कि हम अपने आप को कभी भी कोई इंसान, और देखें मक्का मुकर्रमा वालों ने ऐसा किया भी नहीं कि उन्होंने ये कोशिश की कि इनको बैतुल्ला से दूर कर दिया जाए लोगों को, और उसने इतनी शानदार कलीसा उसने तामीर कर दिया वहाँ पर। तो उनका जवाब क्या था? उनका जवाब ये था कि वहाँ से कनाना कबीले का एक शख्स आया और वहाँ इस्तिंजा करके वहाँ चला गया, वहाँ पेशाब करके चला गया उसके कलीसा में। पैगाम क्या दिया उसको, मैसेज क्या दिया कि भाई हम जो बैतुल्ला की खिदमत करते हैं वो उसकी कोई शानदार इमारत की वजह से नहीं करते, उसकी नस्बत अल्लाह के साथ, उस वजह से हम बैतुल्ला के खादिम हैं, वहाँ जाके इबादत करते हैं। तो मुसलमान इन चीज़ों के पीछे नहीं भागता कि दुनिया की रंगीनियाँ ज़्यादा या वाह वाह ज़्यादा है और दीन पर अमल करने में वाह वाह कम है, बल्कि वो अल्लाह के हुक्म को देखता है। बहुत शुक्रिया साहब, ये बड़ी खूबसूरत बात है। और इसी से एक सवाल और जहन में आ रहा है कि आज जो पूरा मगरब इन्वेस्ट कर रहा है सऊदी अरेबिया में, अरब ममालिक में, दीगर उसके साथ जो दीगर अरब ममालिक हैं जैसे यूएई है, अबू धाबी है, ये सारे जो एक पट्टी है पूरी जज़ीरतुल अरब जिसको हम कह सकते हैं किसी हद तक, तो उसमें जो सिनेमा को प्रमोट किया जा रहा है, वहाँ मंदिर बड़े बड़े तामीर किए जा रहे हैं, वहाँ पे वही चर्च और वही कलीसा और वही सारी चीज़ें जो तामीर की जा रही हैं, ये क्या ये वही तसलसल है उसी साजिश का कहीं? बिल्कुल उसी सिलसिले की एक कड़ी है। हाँ। उन्होंने कलीसा बनाकर, अब यहाँ देखें अरब ममालिक के अंदर तामीर होना शुरू हो गया, गिरजाघर तामीर होना शुरू हो गया, फिर बेहयाई को आम करने वाली चीज़ें वहाँ फैलाई जा रही हैं। तो मकसद हमेशा से ये रहा है और ये कयामत तक चलता रहेगा। लेकिन एक मुसलमान को भी तो सूरतुल फील जब वो पढ़ता है तो उसको भी तो पता होना चाहिए कि अल्लाह ने सूरतुल फील में क्या पैगाम दिया है, कि अल्लाह ने उनका क्या अंजाम किया और बैतुल्ला के खादिमीन को अल्लाह ताला ने क्या इज्जत और मकाम दिया। तो हमें अपनी इज्जत और मकाम का ख्याल करना चाहिए। वो अगर इस वाकये फील को लेकर आज तक अपनी कोशिशों में लगे हुए हैं और तैंतरे बदल बदल के, उनको भी पता है कि ये फिफ्थ जनरेशन वॉर है, ये असले की या बंदूक की जंग नहीं है, इसी वजह से वो भी ये कोशिश कर रहे हैं कि जौहरी हथियारों का खात्मा और ये और प्यार और मजहबी हम आहंगी के नाम पर पता नहीं क्या कुछ हो रहा है। तो एक मुसलमान का बारा नाज़िर मोहतरम ये फ़र्ज़ ज़रूर बनता है, जिस तरह से मुफ्ती साहब ने फरमाया कि वो भी अपनी इस तारीख को देखे जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में बयान कर दी। कुरान मजीद कोई ये इसको कुफार क्लेम करते थे, ये असातिरुल अव्वलीन पुरानों के किस्से हैं, ये क्योंकि किस्सा कहानी नहीं है,
जो कुछ प्रैक्टिकल लाइफ में आज हमारे हमें जो मसाइल दरपेश हैं, कुरान मजीद ने आज से 1400 साल पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने इस कलाम में उनकी निशानदेही फरमा दी हमारे लिए, ताकि हम भी इसको समझें कि जो लोग प्रैक्टिकली जो चीज़ें कर रहे हैं, आपके सामने भी ये अपनी तारीख मौजूद है, आप भी इस सूरत को लें और अपनी तारीख, अपने पैगम्बर का जो उसवा है, असहाबा इकराम का जो उसवा है, जो अल्लाह के बरगुजीदा बंदों का उसवा है, उसको लेकर हमें उसको जो है फॉलो करने की ज़रूरत है। और जिस तरह से उस वक्त मुफ्ती ने फरमाया कि उन्होंने बता दिया अपने अमल से कि हमें ये खूबसूरतियाँ, ये इमारतों की बुलंदी, इससे कोई गर्ज नहीं है, हमें सिर्फ खुदा के घर की निस्बत का से मतलब है। और आज भी हमें इसी तरह से उनके हर तरह की साजिश का हमें जवाब देना है, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि हम इस कुरान से जुड़ें, इस कुरान से करीब आएँ और इस कुरान को न सिर्फ पढ़ने की हद तक बल्कि समझने की कोशिश करें। और अरब हजरात जो हैं, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको खूबसूरत आवाज़ें दी हैं, ये उनकी ज़ुबान में नाजिल हुआ है कुरान मजीद, लेकिन शायद आज कहीं ना कहीं कोई गफलत है कि कुरान मजीद की वो रूह, कुरान मजीद को अपनी रूह में जो बसाने का जो मामला है, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ख़ास मतलूब है एक मोमिन से, वो ज़ाहिर ढीला पड़ गया कहीं ना कहीं। तो नाज़रीन मोहतरम, ये कुछ चीज़ें इस सूरत की तफसीर से पहले ज़रूरी थी कि आपकी खिदमत में पेश की जाएँ। और उम्मीद करते हैं कि मुसाब ने जिस तरह से खूबसूरती से जज़ीरतुल अरब की अहमियत, मक्का मुकर्रमा की मरकज़ियत और उसकी सियासी अहमियत, उसकी जोग्राफियाई अहमियत, सारी चीज़ें खोल के बयान की, और फिर 1400 साल पहले इस सूरत का जो इसका जो नाजिल करने का जो मतलब था, आज वो किस तरह से इम्प्लीमेंट होता है और किस तरह से उसके असरात ज़ाहिर हो रहे हैं, वो हमारे सामने खुलकर उन्होंने बयान किया। बहुत उम्मीद करते हैं अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला हमें हमारे सीनों को खोल देगा इस सूरत को समझने के लिए। और अगले एपिसोड में इंशाअल्लाह अज़ीज़ हाज़िर होते हैं इस सूरत की मज़ीद तफसील और तफसीर के साथ, लफ्ज़ी तफसीर और जो है तफसील है उसको समझने की भरपूर कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। तब तक के लिए इजाज़त चाहेंगे आपसे, अल्लाह।